نعت خواں یوسف میمن انتقال کر گئے ہیں۔ آپ کو بہت ہی افسوس کا خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ معروف نعت خواں یوسف میمن طویل علالت کے بعد کراچی میں انتقال کر گئے۔ ان کی نماز جنازہ کل بعد نماز ظہر پہاڑی مسجد شہید ملت روڈ پر ادا کی جائے گی۔ مشہور و معروف نعتیں پڑھنے والے معروف نعت خواں یوسف میمن صبح انتقال کر گئے تھے۔ یوسف میمن طویل عرصے سے سانس کی بیماری میں مبتلا تھے۔ ان کی عمر 60 برس کے قریب تھی۔ مرحوم کی نماز جنازہ پیر کو بعد نماز ظہر پہاڑی مسجد شہید ملت روڈ پر ادا کی جائے گی۔ اس سے قبل گزشتہ روز ممتاز شاعر اور نعت خواں اعجاز رحمانی بھی علالت کے بعد طویل علالت کے بعد کراچی میں انتقال کر گئے تھے۔ ان کی عمر 83 برس تھی۔ جن بھائیوں کو ویڈیو اچھی لگی کمنٹ میں یوسف میمن کے لیے فاتح خانی لکھ دیں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں۔